अस्सलाम वालेकुम वरहमत llahi वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि खैरियत के साथ होंगे। आज का जो वाकया है बिल्कुल सच्चा है और रियल स्टोरी है। आज के कहानी से आप समझेंगे कि वाकई में मजहब इस्लाम कितना अच्छा है, कितना प्यारा है और कितना अमन का दर्स दे रहा है। लेकिन हम लोग खुद ही गफलत में आकर मजहब इस्लाम को समझ न सके, पढ़ न सके और उस पर हमारा अकीदा न रह सका। लेकिन आप इस वाक़े को सुनेंगे तो फिर आप अफसोस करेंगे और अपने हाथ को मलते हुए नजर आएंगे। तो शुरू करते हैं कि एक इमाम साहब लंदन में जाकर वहां इमामत के काम अंजाम दिया करते थे, यानी इमामत के फराइज को अंजाम दिया करते थे। और जिस मस्जिद में वो इमामत क्या करते थे, बगर्ज इमाम थे, उस मस्जिद से कुछ दूर हटकर रोड के किनारे उनका हुजरा था, रूम था, कमरा था। अब इमाम साहब का एक मामूल बन गया था कि जैसे ही नमाज का वक्त होता, अजान का टाइम हो जाता, इमाम साहब उससे आधा घंटा पहले बस पकड़ लिया करते थे, बस पर बैठकर उस जगह पहुंच जाया करते थे। लेकिन बस का भी वही टाइम था जिस वक्त इमाम साहब अपने हुजरे से निकला करते थे, रूम से निकला करा करते थे। लेकिन जो इस बस से वो जाया करते थे, उस बस में एक टिकट काटने वाले थे जिसको बहुत ही लगन था, बहुत ही एक जुनून था कि मैं इस्लाम के बारे में जानूं, इस्लाम का पैगाम क्या है, इस्लाम का मैसेज क्या है। लेकिन वो उस बस से एक इमाम साहब जो रोज जाया करते थे, वो वसूल करने वाले, पैसा टिकट काटने वाले, उन्होंने सोचा कि क्यों नहीं इनसे ही शुरू किया जाए। और वो तो पहले ये मुंड बनाया था कि कभी मुझे वक्त मिलेगा तो मैं मदरसा चला जाऊंगा या किसी मस्जिद में जाकर वहां इमाम से पूछूंगा, जो कौम के रहनुमा है, जो कौम के पेशवा है, जो कौम के इमाम है, उनसे पूछ लूंगा कि इस्लाम का पैगाम क्या है, इस्लाम क्या चीज का दर्स देता है। लेकिन वो टिकट काटने वाले ने सोचा कि ये इमाम साहब हमारे बस से रोजाना सफर करते हैं, क्यों नहीं पहला टेस्ट, पहला एग्जाम इन्हीं से शुरू किया जाए और इन्हीं से सारा मामला शुरू हो जाएगा कि वाकई में इस्लाम क्या चीज का पैगाम देता है। अब उस टिकट काटने वाले ने इमाम साहब के पास पहुंचे और पहुंचने के बाद कहने लगे, इमाम साहब अब पैसा दीजिए टिकट का। इमाम साहब ने पैसा दिए। अब टिकट काटने के बाद वापसी में कुछ पैसे लौटाए इमाम साहब को। अब इमाम साहब वो पैसे को देखते हैं तो उसमें 20 पैसा ज्यादा था। अब इमाम साहब सोचने लगे कि मैं दे दूं उनको पैसा, कि भाई तुम्हारा 20 पैसा मेरे पास ज्यादा आ गया है, लो अपना पैसा। लेकिन फिर इमाम साहब सोचने लगे कि खैर 20 पैसे से इनका क्या नुकसान होने वाला है। ट्रांसपोर्ट और बस वाले न जाने रोजाना लाखों रुपये कमाते हैं और उस लाखों रुपये में से 20 पैसे अगर निकल भी जाए तो क्या पता क्या इससे फर्क पड़ने वाला है। अगर समंदर से एक डोल पानी, एक बाल्टी पानी ही निकाल ले तो समंदर पे कुछ असर नहीं पड़ने वाला उसके पानी पर। इसलिए इमाम साहब इतना सोचकर और ये भी कहने लगे कि चलो अल्लाह का ये अता समझकर, अल्लाह का ये इनाम समझकर मैं रख लेता हूँ। अब इतना सोचकर वो जेब में डाल लिए। अब इमाम साहब जब अगला बस स्टॉप यानी रुकने की जगह जैसे ही आया, इमाम साहब उतर गए। अब जो टिकट काट रहे थे, अब उनसे कहते इमाम साहब, वो मेरे भाई सुनो कि जब आपने मुझे पैसा वापस लौटाए, पैसा वापस किए, तो आपका 20 पैसा मेरे पैसों में ज्यादा आ गया, शायद गलती से आ गया, कि आप अपना 20 पैसा ले लीजिए। अब वो कहने लगा, जो टिकट काटता था, जो पैसा वसूल किया करता था बस में, वो कहने लगा कि ना, मैंने जानबूझकर 20 पैसा आपको दिया, मैंने गलती से नहीं दिया। तो इमाम साहब दंग रह गए और परेशान होकर कहने लगे, आखिरकार ऐसा क्यों, आपने ऐसा क्यों किया, क्यों दिए मुझे 20 पैसा ज्यादा, इसमें राज क्या है। अब वो टिकट काटने वाले कहते हैं कि मैं इस्लाम के बारे में जानना चाहता था,
اسلام کو پڑھنا چاہ رہا تھا، اسلام سے کچھ سیکھنا چاہ رہا تھا کہ مذہب اسلام میں کیا کیا اچھی باتیں ہیں، لیکن میں نے آپ کو پرکھا اس 20 پیسے سے، لیکن آپ نے تو 20 پیسے لوٹا دیا۔ امام صاحب جب اتنا سنتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ ان کے دل کی دنیا بدل رہی ہے، ان کے پاؤں سے زمین کھسک رہی ہے۔ ایسا لگ رہا ہے امام صاحب کو کہ جیسے زلزلہ آ گیا ہو، طوفان آ گیا ہو، ڈگمگانے لگتے ہیں، ہلنے لگتے ہیں، اور اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے ایک کھمبا کو پکڑ کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں ہائے افسوس کہ میں 20 پیسے میں مذہب اسلام کو بیچ رہا تھا، 20 پیسے کے لیے میں نے اپنے ایمان کو برباد کر لیا، ہائے ہائے افسوس۔ لوگوں اب اندازہ لگاؤ کہ 20 پیسے کے لیے امام صاحب نے سوچا کہ چلو میں اس کو جیب میں ڈال لیتا ہوں، لیکن پھر ان کو لوٹا دیا۔ تو پتہ کیا چلا کہ جو دوسرے قوم کے لوگ ہوتے ہیں، جو دوسرے قوم کے ماننے والے ہوتے ہیں، مذہب اسلام کو پرکھتے ہیں، مسلمانوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو کیا چیز سے دیکھتے ہیں؟ ان کے لائف اسٹائل سے، ان کے ہاؤ بھاؤ سے، ان کے چلنے سے، ان کے پہننے سے، ان کے کھانے سے، ان کے بولنے سے وہ پہچانتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ان کا کھانا کیسا ہے، ان کا پینا کیسا ہے، ان کا چلنا کیسا ہے، ان کا اٹھنا کیسا ہے، ان کا بیٹھنا کیسا ہے، ان کا سونا کیسا ہے، ان کا بولنا کیسا ہے، یعنی ان کا سفر کیسا ہے۔ یہ ہر اعتبار سے مسلمان کو پرکھنا چاہتے ہیں۔ تو پتہ کیا چلا کہ مذہب اسلام کو اگر کسی کو خطرہ ہے، مذہب اسلام کو اگر خطرہ ہے تو غیر سے خطرہ نہیں ہے بلکہ اپنوں سے خطرہ ہے۔ اگر ہم اپنے دامن کو صاف رکھیں گے، اگر ہم اپنے ایمان اور عقیدہ کو پختہ مضبوط رکھ لیں گے تو ہمارے ایمان کے بدولت، ہمارے ایمان کی برکت سے اگلا آدمی بھی سدھر جائے گا۔ جو مذہب اسلام کا مخالف ہے، جو دشمن ہے، جو حریف ہے، وہ بھی مذہب اسلام کے رہنما کو دیکھ کر، مذہب اسلام کے فالوورز کو دیکھ کر، ماننے والوں کو دیکھ کر، چاہنے والوں کو دیکھ کر وہ بھی اش کرنے لگیں گے، دنگ رہ جائیں گے کہ واقعی میں مذہب اسلام کے ماننے والوں کا ایمان کتنا پختہ ہے، ان کا عقیدہ کتنا پختہ ہے کہ جو اس کے مذہب میں کہہ دیا حرام ہے تو حرام ہے، حلال تو حلال، ناجائز تو ناجائز، کہہ دیا گیا اسلام میں کہ شراب نہیں پینا ہے تو دیکھو مسلمان شراب کو ہاتھ نہیں لگاتا ہے۔ مذہب اسلام میں کہہ دیا گیا کہ سود کھانا حرام ہے تو دیکھو یہ مسلمان سود پہ پیسے، بیاج پر پیسے نہ لے رہے نہ دے رہے۔ انہوں نے مذہب اسلام میں کہہ دیا گیا کہ غیبت نہیں کرنا چاہیے، چغلخوری نہیں کرنا چاہیے، بدگوئی نہیں کرنا چاہیے، شراب نوشی نہیں کرنا چاہیے، فلم بینی نہیں کرنا چاہیے، لیکن دیکھو یہ لوگ سب چھوڑے ہوئے ہیں۔ کتنا پختہ ان کا ایمان ہے، کتنا کامل ان کا ایمان ہے، لیکن اگر ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں تو واقعی میں سوچنے لگتے کہ دیکھو سچا پکا مسلمان جا رہا ہے، ایمان والا مسلمان جا رہا ہے۔ لیکن انہی کے برعکس اگر کوئی ایسا مسلمان بھی مل جاتا ہے جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے لیکن ان کے رگ رگ میں جھوٹ، مکاری، فریب، دغابازی، لوٹ مار، لوٹ کھسوٹ اور غیبت، زناکاری، یہ تمام کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے، تو اسی کو دیکھ کر غیر قوم یہ سمجھنے لگتے دیکھو یہ مسلمان ہے، اسلام کا ماننے والا ہے، یہ دیکھو گنڈا گردی کر رہا ہے، یہ راہ چلتے ہوئے کسی کو چھیڑ رہا ہے، یہ دیکھو کسی کے پیسے کو لوٹ رہا ہے۔ تو پتہ کیا چلا کہ اسلام ایسے ہی بدنام ہو جاتا ہے۔ تو اسلام کو، مذہب اسلام کو غیر سے خطرہ نہیں ہے جتنا اپنوں سے خطرہ ہے۔ اس لیے آپ اپنے ایمان کو سلامت رکھیں، اور لوگ دیکھتے ہیں ہمارے ہاؤ بھاؤ کو، ہمیں پرکھتے ہیں، ہمیں تولتے ہیں، ہمیں بھانپتے ہیں کہ جس مذہب کو ماننے والا، جس مذہب کو یہ مانتا ہے، آخرکار اس کا ایمان کیا ہے، عقیدہ کیا ہے۔ تو آپ قدم قدم پر آپ ساودھانی برتے اور احتیاط رکھیں کہ آخرکار ہم جس قدم کو اٹھا رہے ہیں اس قدم سے اسلام کا کتنا بڑا نقصان ہونے والا ہے، کتنا بڑا اسلام کو یہ داغ پہنچے گا، دھبا پہنچے گا۔ اس لیے اگر آپ غلط کام کرتے ہیں تو اس سے پہلے 100 مرتبہ سوچ لیا کریے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔